دار رسالت، شیخ الاسلام، شیخ الاسلام، شیخ الاسلام، شیخ الاسلام، نائب سلسلہ امام نوشاہیہ، حضور قبلہ عالم پیر صاحب، حضور قبلہ عالم پیر صاحب، آستانہ لیا نوشاپور شریف، آستانہ لیا رنگل شریف، آستانہ لیا پروان شریف، آستانہ لیا خوشاب شریف، اللہ شان مصطفیٰ، جگر گوشہ مجدد اسلام، حضور حضرت نوشا گنج بخش قادری، فیضان نوشا گنج بخش قادری، اللہ تشریف رکھے۔ حضرات، یہ پنجاب پاکستان کا سینہ پنجاب ہے، اور پنجاب کا سینہ لاہور بھی کہتے ہیں، اور اس شام جب تاریخ میں پڑھتے ہیں تو انہیں کہنا پڑتا ہے کہ دل کی دھڑکنیں رنبل سے شروع ہوتی ہیں۔ اگر لاہور کو بھی تصور کیا جائے تو اس دل کی دھڑکن جو ہے وہ رنبل سے ہوتی ہے۔ تو آپ آتی ہے نور رنبل شریف میں تشریف فرما ہے، یہ وہ ہستی کی درگاہ ہے جنہوں نے لاکھوں انسانوں کو حلقہ بگوش اسلام کیا۔ آپ کی دعوت پر، آپ کی مسائی سے، آپ کی کوشش سے، آپ کی نگاہ سے، آپ کے اخلاق سے، آپ کی تربیت سے، آپ کی کرامات کے بدولت لاکھوں انسان دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، اور تاریخ اس حقائق کو اپنے سینے میں روشن رکھے ہوئے ہے کہ لاکھوں تو وہ ہیں جو دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، کوئی ہندو تھا، کوئی سکھ تھا، بد مذہب تھے، طائب ہو کر اس سچے دین حق میں حضرت مجدد اسلام کی کوشش و مسائی سے تشریف لائے، لیکن وہ لوگ جو کروڑوں کی تعداد میں کوئی بے نماز تھا، کوئی بے علم تھا، کوئی رہزن تھا، کوئی ڈاکو تھا، اسلام سے دور تھے، بے راہ تھے، انہیں اسلام کے شغف نہ تھا، قرآن سے محبت نہ تھی، ان کے گھروں میں اخلاق نہ تھا، ان کے گھروں میں اطمینان نہ تھا، وہ دین سے بہت دور جا چکے تھے، لوگوں کے ایمانوں پر ڈاکہ ڈالتے تھے۔ آپ کی نگاہ ناز نے لاکھوں انسانوں کو، کروڑوں انسانوں کو اپنے اخلاق سے، اپنے اخلاق حسنہ سے، اپنے کمالات سے، اپنی تربیت سے، اپنی نگاہ سے کروڑوں لوگوں کو تائب کر کے بارگاہ احد و احدیت و سرمدیت میں جھکا دیا۔ خدا کی قسم، یہاں تک یہ سلسلہ رکا نہیں، بلکہ جہاں وہ سلسلہ آپ نے چھوڑا تھا، آپ کی اولاد نے ہر زمانے میں اس کو آگے بڑھایا، آپ کو کروڑوں سے بڑھ گیا۔ اس دور حاضر میں مجدد اسلام کے وہ لگتے جگر، وہ دل کی دھڑکن، وہ آنکھوں کی ٹھنڈک، وہ سینے کا نور پوری کائنات میں جس کی تربیت ہر سو ہر ملک میں پھیلے جا رہی ہے۔ عزیز ہستی نے کریا ملک کے چپے میں آپ نے عرصے مقدس میں دیکھا کہ یہ سلسلہ صرف رنبل تک نہیں ہے، رنبل شریف سے نکلا، پھر دربار نوشاہی سے آپ کا فرزند ارجمند نے چند سال پہلے جو سلسلہ اس محبت اور طاقت سے آگے مجدد اسلام کی نگاہ سے بڑھایا، اب بلتستان، اب بلوچستان، اب سندھ، اب پنجاب، اب پختونخوا، سرحد صوبے میں اس کے پورے حلقے موجود ہیں، اس شاخن گرد موجود ہے، پھر پوری دنیا میں ورلڈ میں نکلے، کوئی ایسا ملک اسلامی نہیں جہاں شیخ الاسلام کے دیوانے نہیں، مجدد اسلام کے پروانے نہیں، کون سے پاک کے دیوانے نہیں، بلکہ یہ اس وقت سلسلہ اتنا آگے بڑھ چکا ہے تاریخ میں، سلسلہ نوشاہیہ میں حضرت امام سلسلہ نوشاہیہ کے بعد ہر شیخ نے کام کیا۔ رب اکبر کی قسم، رب قدوس کی قسم، آپ مجدد اسلام کے شہزادوں میں میرے شیخ الاسلام، آپ کے شیخ الاسلام نے جو سلسلے کا کام کیا یہ مثالی ہے، یہ جتنی محنت انگن ہر سانس ہر لمحہ ہر دن زندگی کا پورے ہر سال کا پورے لمحہ اپنے
اور سمراٹ ہر ملک میں آپ کی جماعت موجود ہے. ہم دعا کریں گے حضور مجدد اسلام کا سایہ, اللہ مجدد اسلام کے صدقے شاخ الاسلام کا سایہ ہم پر قائم رکھے, یہ مدد سچی رہے, اس شاخ کے قلعوں کو ٹھنڈک ملتی رہے. اب دل سے دکھا ہوا جو آپ کی بارگاہ میں آتا ہے اسے دل کی دعا ملتی ہے, جو بے قرار آتا ہے اسے قرار ملتا ہے, جو بے چین آتا ہے اسے چین ملتا ہے, جو بھوکا اسے مال ملتا ہے, جو عزت کے لحاظ سے کم ہے اسے باکمال کیا جا رہا ہے, اسے بڑھایا جا رہا ہے. آپ کی نگاہ نے ذروں کو آفتاب کیا ہے. سبحان اللہ, آپ جب شمالی آپ کا قدم لگا وہاں دیکھو آفتاب محبت, محبت کا آفتاب بنا دیا. آج خلیفہ عدن تھا رشائی کے وجود سے, آج وہ مسرور ہو کر ایک زمانے کو مسرور کر رہا ہے. آپ کی نگاہ ناز کوہ نور راول پنڈی کی طرف آپ کا قدم لگا, الحاج خلیفہ یاسین قریشی پریسٹن کی سرزمین سے وہ اپنے حضور مجدد اسلام کے لاٹ لے کے لیے ہوئے فیض کو وہ تقسیم کر رہے ہیں. آپ ہالینڈ کی زمین پر گئے, ادھر بلڈ فورڈ میں آئے, خدا کی قسم حضرت علامہ مولانا لیاقت علی نشائی, لیاقت حسین نشائی جس وقت اس شاہ کی صفوں میں ایک ایمان کی حیثیت رکھتے ہیں, علماء کی صف میں ایک ممتاز عالم کا وجود رکھتے ہیں, یہ میرے شیخ کی نگاہوں نے انہیں اتنا باکمال کر دیا ہے. دل چاہتا ہے شافیل بھی چلوں, دل چاہتا ہے دربی بھی چلوں. کل کو جب شجرہ پر رہے تھے جناب اشفاق بھائی نشائی, ایک سما تھا لوگ ہر بندہ خوف پاک کی بات کرتا ہے, بڑی بار قصیدہ سنا. کل لیکن جب وہ شیخ پورا کی سرزمین پر وہ آخر میں شجرہ طیبہ غوثیہ پر رہے تھے, خدا کی قسم لگ رہا تھا آسمانوں کے سب دروازے کھل گئے, انوار کی بات سے ہے ہر طرف سے رحمتوں کے پھول برس رہے ہیں. ایسے ایسے ہیرے میرے شیخ الاسلام کی نگاہ نے تیار کیے ہیں. آپ کدھر دیکھیں گے آپ کو مرتبہ کمال پہ ہر شخص گر گم نظر آئے گا. اور میرے جیسے, میرے جیسے جن کی مہار نہیں تھی, میرے جیسے جو اپنے آپ میں قابو نہیں آتے تھے, یہاں پر گرے ہوئے سسکیاں لیتے ہوئے میں نے ہزاروں کو دیکھا ہے. میرے شیخ عالم نے گرتے کو اٹھایا ہے, اٹھایا نہیں بلکہ سینے سے لگایا ہے. اللہ سینے سے, صرف سینے سے لگایا نہیں بلکہ باکمال بنایا. سبحان اللہ.